औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। उस्ताद इमाद और मेरी तरफ से, हारून सिद्दीकी की तरफ से आप सब लोगों को खुश आमदेद हमारी पॉडकास्ट में। और हमारी पॉडकास्ट का नाम है कुरान पॉडकास्ट, जहां हम करते हैं कुरान की बातें और कुरान से बातें। तो बिस्मिल्लाह, आज हम जिस पे बात कर रहे हैं ये एक्चुअली सूरह कहफ का पार्ट 2 है। पार्ट 1 पे हमने अल्हम्दुलिल्लाह बात करी थी लास्ट वीकेंड पे, फ्राइडे वाले दिन। तो सूरह कहफ के बारे में, जैसे कि हमने पिछली नशिस्त में बहुत गौर से सुना और पढ़ा भी था कि सूरह कहफ की जो अहमियत है, फ्राइडे के हवाले से जो अहादीस मौजूद हैं जिनमें इस बात पर जोर दिया गया है कि आपको सूरह कहफ को पढ़ना है जुमे को, और ख़ास तौर पे फितना दज्जाल से बचने के लिए और दूसरी ऐसी भी किसी नागहानी आफत से, परेशानी से बचने के लिए। तो उस पर हमने काफ़ी डिटेल से गौर किया था। और उसमें जो पहली 10 आयत के हवाले से बात थी वो ये थी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहली 10 आयत के हिसाब के में सूरह कहफ में क्या बात करी है। तो सूरह कहफ में जो पहली 10 आयत में बात की गई, उसका जो लुबे लुबाब ये था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो जो दुआ हमें बताए रखी है ना, कि वो दुआ जो वो उन असहाब कहफ ने पढ़ी कि रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, कि ए हमारे परवरदिगार, तू हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमें हमारे काम के अंदर जो है वो सही रास्ता दिखा दे, सही रास्ता दे दे। ये वो जो दुआ है, ये वो दुआ उन 10 आयात का निचोड़ है जिसके लिए इस को बार बार पढ़ने का कहा गया है। क्योंकि बेसिकली ये दुआ ऐसी दुआ है जिसके नतीजे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन लोगों को जो कहफ वाले थे या वो गार वाले जो लोग थे, उनको एक मुआवजा अता करा। और वो मुआवजा क्या था कि वो लोग वहां पे रुके रहे 300 साल और उसके बाद वो उठे। लेकिन असल में क्या चीज थी? असल चीज ये थी कि उस दुआ के मानने के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो मेन चीज थी वो उनको बचाया। कहाँ से बचाया? अल्लाह ने उनको बचाया उस जुल्म से, उस ज्यादती से, उस मुश्किल वक्त से जो उनके ऊपर आ रहा था या आ चुका था। अच्छा, इसमें हमने जहां पे इस बात को छोड़ा था वो बात ये थी कि जो सूरह कहफ है उसमें जिन दो चीजों का जिक्र हुआ है, जैसे ही सूरह कहफ शुरू होती है उसके बाद ये 10 आयत हैं जिनमें ये दुआ है, और उसके बाद जो किस्सा शुरू होता है अस्हाबुल कहफ का, तो उसमें जो अल्फाज हैं वो जैसे हम उसकी तिलावत करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अम हसिब्ता अन्ना अस्हाबल कहफि व रकीम कानू मिन आयातिना अजबा। तो इसमें जो दो चीजें है ना बहुत इंपॉर्टेंट, जिस पे हमने पिछली दफा इस बात को यहाँ पे छोड़ा था कि असहाबुल कहफ और असहाबुल रकीम, ये दो गिरोह हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जहाँ पे सूरह कहफ में जब इन दो लोगों का नाम लिया है तो इसका मतलब ये है कि ये दो गिरोह हैं, ये दो लोग ऐसे हैं जो वहां पर थे और जिनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये बात कर रहे हैं, फरमा रहे हैं। अच्छा, इस पे थोड़ी सी तहकीक हमने करी और थोड़ी सी तहकीक पहले से कुछ लोगों ने और करी हुई है, मौजूद है। लेकिन हतमी राय कोई नहीं है, हतमी राय कोई ऐसी नहीं है। जितनी तफसीर हमने पढ़ी है, देखी है, उसमें एक रिवायत है जिसमें जो कि हजरत इब्ने अब्बास के नाम से जो है मरवी है। उसमें यह है कि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि इब्ने काब रजी अल्लाह अन्हा का ख्याल था कि ये रकीम उस बस्ती के लोगों उस बस्ती वालों का नाम था, यानी कि वो जो बस्ती थी जहां से कहफ के लोग या वो उस गार के लोग आए थे, उस बस्ती का नाम रकीम था। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो है दो लोगों से बात की है। एक वो कि जो कहफ वाले थे, एक ही दो लोगों को मुखातिब किया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। तो लेकिन इसमें भी जो बात है वो ये है कि वो कोई भी अपने कयास पे बात कर रहा है, यानी कि अपने ख्याल पे बात कर रहा है। यह बात 100% सॉलिड या 100% प्रूफ नहीं है, जो कि इब्ने, अब ये रिवायात मैं आपको कोट कर रहा हूँ मुख्तलिफ तफासिर से, जो कि जय्यद उलमा की लिखी हुई तफासिर हैं। अच्छा, अब हमारी अपनी जो रिसर्च है, जो हमने इस बात पे रिसर्च करी है रकीम के हवाले से, तो रकीम के हवाले से अगर मैं बहुत तेज जा रहा हूं ना तो आप लोग जरा मैसेज कर दीजिएगा कि मैं बहुत तेज जा रहा हूं। इसलिए क्योंकि बाद औक़ात ऐसा होता है कि जब मैं अपनी बात को एम्फेसाइज के साथ कहने की कोशिश कर रहा होता हूँ तो मेरी स्पीड भी बढ़ जाती है और आवाज़ भी बुलंद हो जाती है। और जब मैं अपनी बात को जरा सरसरी कर रहा होता हूँ तो थोड़ा मैं नरम हो जाता हूँ। और लेकिन भाई, सॉरी टू इंटरप्ट, हम इसको ऐसे हम्म, लेकर चल सकते हैं कि थोड़ा सा इसको कैटेगराइज कर लें कि किस चीज पर बात कर रही है, ताकि ऐसा ना हो कि सारी चीजें एक ही जो है पैमाने में आ जाए और लोगों को ग्रास्प करने में मुश्किल हो।
تو میں سوال رکھ دیتا ہوں آڈینس کی طرف سے، اور ایز اے بالکل ویور تو اس کو آپ جو ہے کٹ ڈاؤن کر کے ہمیں ایکسپلین کرنے کی کوشش کریے گا. تو سب سے پہلی چیز ہم نے جو اینڈ کیا تھا، ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم، اصحاب بالکل. کہف اور رقیم. اب آپ ہمیں یہ بتائیے ایز پر یور ریسرچ اینڈ ایز پر ریسرچ آف دی پہلے والے علماء، کہ اصحاب کہف کے بارے میں تو ہم کو پتا ہے کہ وہ غار میں تھے. رقیب کا یہ جو لفظ یہاں پہ ایڈیشن ہے، تو اس کو تھوڑا آپ واضح کریں کہ کیا یہ دو پارٹیز ہے یا ایک ہی پارٹی کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یہ اس کا کیا معاملہ ہے؟ جی تھینک یو اماد بھائی. اماد بھائی یہی ایگزیکٹلی سوال جو تھا یہ ہم نے ایک دوسرے سے پوچھا اور اس پہ ہم نے کافی ریسرچ کی. تو جو سب سے پہلے تو اس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا ہم سمجھ لیتے ہیں کہ یہ قصہ جو ہے وہ ببلیکل سٹڈیز میں عیسائیوں کے پاس اور جیوش سٹڈیز میں یہودیوں کے پاس مختلف طریقے سے کوٹ ہوا ہے. اور سیون سلیپر کے نام سے یہ قصہ جو ہے ان کے پاس موجود ہے اور وہ اچھا. اس کو بہت ہی اوتھینٹک مانتے ہیں. ان کے پاس ایک راوی ہے جس نے اس قصے کے 100-200 سال کے بعد اس کو مروی کیا، اس کو لکھا، اس کو اس نے رپورٹ کیا اور اس کی بہت ڈیٹیل کے ساتھ اس کو رپورٹ کیا. اس کی تمام تفاسیر میں آپ کو مل جائے گی جگہ. میرے پاس جو نام لکھا ہوا ہے وہ ہے ابن جریر طبرا. انہوں نے اس قصے کو وہاں سے پک کیا اور اس کے بعد اس کو عربی میں ٹرانسلیٹ کیا اور اس طرح سے یہ ہماری روایت میں بھی یہ قصہ آ گیا. تو اس قصے کی اہمیت ہے بہت زیادہ. سیون سلیپر کے نام سے یہ موجود ہے. اچھا اب سوال یہ ہے ہمارے پاس جو آج ہم کر رہے ہیں کہ وہ جو سیون سلیپر تھے ان کا اور رقیم کا، ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ کیا یہ ایک ہی لوگ تھے؟ کیا یہ دو لوگ تھے، دو الگ الگ گروہ تھے؟ تو اس سوال کے جواب کو تلاش کرتے ہوئے ہم نے جتنی بھی بکس دیکھی ہیں، چیزیں دیکھی ہیں، لگتا ہے ایسا ہے کسی کے پاس کوئی واضح جواب نہیں ہے. سب اس بات پہ بالکل متفق ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے، یہ وہ ہو سکتا ہے. پاسبلٹیز ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ دو گروہ ہوں، ہو سکتا ہے کہ ایک ہی گروہ ہو جس کے اندر دو گروہ بن گئے ہوں، اور ہو سکتا ہے یہ ہے کہ ایک ہی گروہ کے دو نام ہوں. دونوں تینوں چیزیں موجود ہیں. قرآن میں قرآن میں کون سی آیت نمبر ہے؟ آیت نمبر 9 ہے. یہ آیت نمبر 9 ہے سورہ کہف میں. اگر آپ لوگ کھولنا چاہیں قرآن تو بلکہ آپ کو ضرور کھولنا چاہیے تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ ہم کس کی بات کریں. تو قرآن کو کھولیے. سورہ کہف جو ہے اس کی سورہ نمبر 18 ہے یہ. اور یہ استاد عماد بتائیں گے کہ کون سے پارے میں ہے، کیونکہ پارے کے حساب سے انہوں نے یاد کی ہوئی اور سورہ کے حساب سے میں نے یاد کی ہوئی. یہ 15ویں پارے میں مل جائے گا یہ لوگ کو انشاءاللہ. سورہ کہف آیت نمبر 9 پہ جو ہے ہم بھی اپنی تفصیلی گفتگو کر رہے ہیں. عزیز ساتھیوں، یہ جو تفصیل یہاں پہ بیان کی جا رہی ہے، اور حاضرین نے جیسا یہ کہا کہ کوئی مسلم رائے اس پر قائم نہیں ہے کہ رقیم اور اصحاب کہف کے تعلق سے کہ یہ وہ بستی ہے یا کیا. ایک ایڈیشن میں کرتا ہوں، اس کے بعد ہم بھی کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایک جلیل القدر صحابی ہے اور مفسر قرآن ہے، انہوں نے کہا کہ جو ہے میں پوری قرآن کو لفظ بلفظ جانتا ہوں، ہر لفظ کا معنی، مفہوم، تفسیر، ساری چیزیں، لیکن 3 لفظ ایسے ہیں جس کے بارے میں مجھے نہیں پتا. اس میں سے ایک لفظ ہے رقیم. تو یہ سارا ڈسکشن جو ہم اوپن جو کر رہے ہیں، تو آپ لوگ ضرور قرآن کھول کر رکھیں، نوٹس آپ لوگ ضرور لیں، پھر اس کے آگے اپنی ریسرچ بھی جو ہے آپ اپنے سے کریں. ہارون بھائی، آپ رقیم کے بارے میں بڑی اچھی بات کر رہے تھے، تو اس کو کنٹینیو کر لیں پلیز. جی تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ رقیم کا جو لفظ ہے، اب جب ہم اس کی تحقیق کرتے ہیں تو اس لفظ کے بارے میں بہت ساری انفارمیشن موجود نہیں ہے. اچھا لیکن اس کے جو ایک معنی ہے، جو کہ معنی کامنلی طور پر یعنی کہ بنیادی طور پہ زیادہ لوگ ایکسیپٹ کرتے ہیں، وہ معنی ہیں ٹیبلٹ کے. ٹیبلٹ سے مراد کتبہ. ٹھیک ہے. کتبہ کیا ہوتا ہے؟ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کسی گھر کے باہر نام کی تختی ایک لگی ہوئی تھی جس پر اس کا نام لکھا ہوتا ہے. کندہ ہونا یعنی کہ گاڑا کر کے یا لکھ دینا، اس کو بھی ہم وہ کہتے ہیں نام کنندہ ہے. دوسرا اس کے معنی ہے میسج کے. میسج بھی اس کا ایک معنی ہے. اور انسیپشن یا لیٹر، انسیپشن کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کے اوپر آپ نے اس کو کھود کے لکھ دینا یا بغیر کھودے بھی لکھنا، اور جیسے لیٹر کی فارم میں. تو بیسیکلی اس کا معنی لکھنا ہے، لکھنے والے ہیں. اگر اس کو ناؤن کے طور پہ لیں، اگر ورب کے طور پہ لیں تو لکھنا ہے، لکھنا، اور ناؤن کے طور پہ لیں تو لکھنے والے بنتا ہے. تو یہ الف لام لگ گیا تو یہ ناؤن ہو گیا. تو ناؤن کا مطلب یہ کہ اب یہ لکھنے والے فار ایگزامپل بن گیا، یا کندہ کرنے والے بن گیا، یا ٹیبلٹ والے بن گیا. ٹیبلٹ سے مراد یہ کہ وہی تختی والے بن گیا. تو بنیاد جو اس کے باٹم نکلتی ہے، جو اس کا بالکل وہ ہے لکھنا، یعنی کہ لکھنے والے. فار ایگزامپل
اچھا اب اس میں ہم نے جب مزید ریسرچ کری ہے تو دیکھا یہ کہ جو اصحاب کہف کا قصہ ہے وہ قصہ جا کے جو جڑتا ہے وہ تقریباً اس وقت سے جڑتا ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپ ذرا سوچئے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد انہوں نے اپنا میسج دیا. ان کا میسج جو تھا وہ جب چل رہا تھا تو یہودیوں کے ساتھ جو ان کے مسائل کریٹ ہوئے اس میں انہوں نے ان کو مارنے کی، ان کو قتل کرنے کی کوشش کری، جس میں وہ بچ گئے، ٹھیک ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اٹھا لیا. یہ سب کچھ قرآن میں موجود ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی بنی اسرائیل کی سورہ بنی اسرائیل کی آیت جو ہے جس میں کہتے ہیں کہ اور ہمارا جب دوسرا وعدہ آیا، تو دوسرا وعدہ کیا تھا جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے کہ ہم نے اپنے طاقتور بندے بھیجے جو ان کی مسجدوں میں گھس گئے اور ان کو گھروں سے نکال دیا، ٹھیک ہے، اور ان کو جو ہے ان کے اوپر سخت عذاب آ گیا. تو یہ وہ وقت تھا جب رومنز جو تھے نا وہ آئے. رومنز کہاں پر آئے؟ رومنز داخل ہو گئے فلسطین میں، جس کو آج ہم فلسطین کہتے ہیں. رومنز کہاں آ گئے؟ ٹیمپل میں، جو یہودیوں کا ایک عبادت گاہ تھی جس کو مسجد بھی کہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اور اس جگہ پہ وہ آئے، انہوں نے اس کو تباہ کیا اس جگہ کو، اور وہاں سے ان کو مار پیٹ کے نکالا. اچھا دیکھیے جب بھی ایسا ہوتا ہے اللہ کا عذاب آتا ہے، اس سے پہلے بھی جتنی ہمارے پاس امثال یا مثالیں موجود ہیں اس میں جیسے حضرت نوح علیہ السلام کا تھا، تو حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت نوح کو کہا کہ آپ کشتی لیجیے اور نکل جائیے، اور جو یہ لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ ہیں وہ اور یہ جاندار لے لیجیے اور چلے جائیے. پھر عذاب آیا اور اس میں وہ لوگ بچ گئے جنہوں نے اللہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، حضرت نوح کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، اللہ کے میسج قبول کر لیا تھا. اچھا اسی طرح سے جو ایک قصہ ہے دوسرا جس میں ایک اور بستی کے اوپر عذاب آیا، اس میں بھی جو تھا وہ نبی جو تھے ان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رات کو وہاں سے نکل جانے کا حکم دیا تھا. تو اس میں جب یہ اللہ نے کہا کہ ہمارا جیسے دوسرا وعدہ آیا، تو آپ غور سے سنیے گا میری بات کو کہ وہاں پہ بھی کچھ لوگ اچھے ہوں گے، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو کہ اچھے کام کرنے والے ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو ایک طرح سے وہاں سے نکالا، ایک طرح سے ان کو کچھ تھوڑا سا راستہ دکھایا، جو وہاں سے نکل گئے اور وہ جا کر کے اپنے کیا کہتے ہیں پہاڑوں میں رہنے لگے. اور پہاڑوں میں رہتے ہوئے وہ کیا کر رہے تھے کہ اپنے جو ان کے پاس علم تھا، دیکھیے وہ لے کر جا رہے تھے اور وہاں پہ چھپا کے آ رہے تھے، کیونکہ رومنس نے ان کی ساری چیزیں تباہ کر دی تھی، ان کی لائبریری تباہ کر دی، ان کے لوگ مار دیا، ان کے علماء کو قتل کر دیا، یہ سب کچھ وہاں پہ چل رہا تھا. تو یہ جو کچھ لوگ تھے جو وہاں سے نکل کے بھاگے تھے، اور یا تو پورے بھاگ گئے تھے یا کبھی آتے تھے اور کبھی جاتے تھے شہر میں، لیکن رومنس کو نہیں پتا تھا کہ کہاں جاتے ہیں اور کیا کرتے ہیں. انہوں نے پہاڑوں میں جو ہے وہ کچھ غاروں میں جگہ بنا رکھی تھی جہاں پہ یہ اپنی آیات، اپنی جو تورا کی جو چیزیں تھیں وہ لے جا کے رکھتے تھے، ٹھیک ہے. ان کو کہتے ہیں ڈیڈ سی اسکرولز. تو 1947 میں 1946-47 میں یہ ملنا شروع ہوئے ہیں جارڈن ویلی کے پاس سے، اور اس جگہ کا نام جو ہے وہ ابھی ہم نے اس میں نکالا ہے، اس کی جگہ کا نام بھی بہت مشہور ہے. تو اماد بھائی کیا نام تھا اس کا جو ہم نے نکالا تھا اس میں سے ابھی ڈیڈ اس جگہ سی کا نام؟ اسکرول والا؟ ہاں ڈیڈ سی اسکرول والا. ابھی ہم اس کی لوکیشن چیک کر رہے تھے نا کہ وہ کہاں پر ہے. جی جی، میں آپ کو بتاتا ہوں ہارون بھائی، ہاں آگے کمرن، آگے. ہاں، قمران کیوس. کمران کیوز. تو کمران کیوز پہ جو تھا یہ وہ جگہیں ہیں جہاں سے یہ سکرولز ملنا شروع ہوئے. اچھا ان کو سکرولز کیوں کہتے ہیں؟ اب میں آپ کو رقیم کے بارے میں ذرا بتا رہا ہوں تو یہ آپ کو تھوڑا سا کنیکٹ کر کے چلیے گا کہ یہ اچھا لوگوں ہارون کے بھائی، اوپر. جسٹ فار دی کلیئرٹی، سوری فار دا انٹرپشن، آگے بڑھنے سے پہلے رقیم والے لفظ پہ اور سکرولز پہ جانے سے پہلے تھوڑا سا کنیکٹیوٹی ہمیں آپ یہ بتائیں کہ یہ جو ایونٹس ہو رہے ہیں یہ جیروسلم میں ہو رہے ہیں یا روم میں ہو رہے ہیں؟ نہیں نہیں، پھر اگر جیروسلم میں ہو رہے ہیں تو رومیوں کا ان کے ساتھ کیسے انویژن ہوا؟ اور آپ نے کچھ دیر پہلے آیت سورہ اسراء کی جو ہے کوٹ کی، میں ساتھیوں کے ساتھ جو ہے آیت نمبر شیئر کر دینا چاہتا ہوں تاکہ وہ اس کو بعد میں دیکھ لیں. سورہ اسراء آیت نمبر 5، فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. تو یہ سوال بھی آیا تھا چیٹ میں کہ رومنس کیا کر رہے ہیں جیروسلم میں، اور یہ کیسے یہ ساری چیزیں ہو رہی، یہ کنیکٹیوٹی بتا دیں، پھر ہم سکرولز پہ چلے جائیں گے انشاءاللہ. اوکے انشاءاللہ. تو رومنز جو تھے نا، دیکھیے اس وقت رومنز ایک بہت بڑی طاقت تھے، اور وہ کرسچن یا کیتھلکس یا یہودی نہیں تھے. ان کا اپنا ایک مذہب تھا جو ایک ان کا ایجاد کردہ اپنا ایک وہ تھا مذہب، وہ اس کو فالو کرتے تھے. پرسیکیوشن.
कॉन्स्टिट्यूशन बोलेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन बोलेंगे, आप उसको जो भी नाम दें, वो भी इस वक्त मौजूद बहस नहीं है, लेकिन वो अल्लाह पे यकीन नहीं रखते थे। उनका जो है वो नबूवत पे, अल्लाह पे और किताबों पे ईमान नहीं था, वो एक ही उनका कुछ और ही एक मजहब था। तो उन्होंने यरूशलेम पर अटैक करा, उन्होंने टेम्पल को डिस्ट्रॉय करा, जो मस्जिद थी यहूदियों की उसको खत्म करा। और उसकी वजह जो थी वो ये थी कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ऐसा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ बदतमीजी, बदतहजीबी और बद इखलाकी करने की वजह से उनके ऊपर अजाब दिया कि अल्लाह ने सूरह बकरा में कहा है ना, अल्लाह ने साफ साफ कहा है ना कि और तुम नाहक नबियों को कत्ल करते हो। उन पे आने वाले अजाबों में से जो एक जो वजह, पूरी सूरह बकरा अगर आप पूरी पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह ताला ने बताया और तुमने ये किया और तुमने ये किया और तुमने ये किया। कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने तुमको एक फजीलत वाली उम्मत बनाया, अन्नी फदलतुकुम अलल आलमीन, हमने आपको मुख्तलिफ कौमों के ऊपर फजीलत दी, लेकिन आपने ये करा ये करा ये करा। उनमें से एक जो चीज है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है अल्लाह ने बताई, वो क्या है इमाद भाई, कि आप नबियों को नाहक कत्ल करते। ठीक है, तो उन्होंने पहले भी किया और हजरत ईसा पे भी ट्राई मारी उन्होंने। तो हजरत ईसा के बचने के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके ऊपर ये अजाब भेजा कि उनके ऊपर रोमियों ने हमला किया। तो रोमी आए और रोमियों ने आके उनके घरों को तबाह किया, उनको घरों से निकाला, उनकी मस्जिदों में घुस गए। मस्जिद से मुराद मस्जिद अक्सा है, मस्जिद अक्सा से मुराद वो टेम्पल जो उसके नीचे है जहां पे वो पहले से मौजूद था, वो पूरा उन्होंने तबाह कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। तो ये सब कुछ उस वक्त वहां चल रहा था। तो इस दौरान में जो अच्छे लोग थे, जो पढ़ने वाले लोग थे, जो समझने वाले लोग थे, उन्होंने अपनी उन अच्छा इनके पास देखिए ना, उस वक्त भी इनको 1000 साल, 1000 साल से ज्यादा का तकरीबन अरसा हो चुका था। तो इनके पास बहुत सारा इल्म था, बहुत सारी तौरा तो आ चुकी थी, तौरा तो हज़रत मूसा के जमाने से चल रही थी, इन्होंने लिखी हुई भी थी, वो चल रही थी, उसके लिखे हुए पार्चे थे या उसके लिखे हुए स्क्रिप्ट थे। ये इन्होंने कहा कि हम इसको बचाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये तो सब जला रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, अपना जो दीन है जिसमें अल्लाह नहीं है ये हमारे पर थोप रहे हैं। और मतलब ये टेस्ट हो गया ना, ये टेस्ट हो गया वहां के लोगों के लिए। एक हजरत ईसा के साथ उन्होंने जो करा, उसके बाद ये जो अच्छे लोग थे वो भी टेस्ट में आ गए ना, जो बुरे थे वो तो थे ही, जो अच्छे थे वो भी टेस्ट में आ गए। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह मियां हमें बचाए, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो आ, हुआ क्या कि जो अच्छे लोग थे उन्होंने कहा कि यार हम ना ये बचाते हैं, जो हमारे पेपर्स हैं, तो वो लेके चले गए पहाड़ों में, और पहाड़ों में ले जाके उन्होंने उनके रोल बना बना के ना और मर्तबान जार्स के अंदर रखना शुरू कर दिए। तो अब ये कुछ स्टोरी नहीं है, इसकी रियल एविडेंस है, जिसको डेड सी स्क्रॉल कहते हैं, ये स्टोरी नहीं है, इसकी रियल एविडेंस है। अच्छा, ये लोग वहां जाके रह रहे थे, कर रहे थे। अब जो वो पूरे मिले 15,000 वो पेपर्स मिले हैं, 15,000 के करीब, जिसमें 3 मेजर कैटेगरीज हैं। एक कैटेगरीज है बिब्लिकल से, यानी कि बाइबल के ही कुछ हिस्से हैं। एक मतलब हिब्रो बाइबल उसको कहते हैं, कि बाइबल वो जो हिब्रो में लिखी गई थी। और वहां पे 2-3 जबानों में मिले हैं, अरमाइक में मिले हैं, हिब्रो में मिले हैं और ग्रीक में मिले। ग्रीक में बहुत थोड़े से हैं, ज्यादातर जो है ना वो मैक्सिमम हिब्रो में है और कुछ अरमाइक के अंदर। अरमाइक उस वक्त जो हजरत ईसा के जमाने की बोले जाने वाली जबान थी वो थी, और कुछ उनके अपने फिरके, तो वो एक फिरका बन गया अलग से। अच्छा, अब उस फिरके के बारे में वैसे तो बहुत कुछ लिखा हुआ है, क्योंकि इसके ऊपर पूरा एक म्यूजियम बन गया है, इसके ऊपर इतनी तहकीक हुई है कि कोई हद नहीं। इसके ऊपर जो होने वाले तहकीक है उसके नतीजे में उस जो तहकीक है उसके नतीजे में जो बात सामने आई वो ये कि ये जो लोग थे ना, ये जो लोग वहां रह रहे थे, इन्होंने अपनी हर चीज लिखी हुई थी। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, समझने की बात है। देखिए, इन्होंने ना अपनी हर चीज लिखी हुई थी। इन्होंने, क्योंकि इनको खतरा क्या था, देखिए सोचने वाली बात है कि आपको कब लिखना जरूरी है। इनको खतरा यह था कि इनकी तहजीब तबाह हो जाएगी, इनका इल्म तबाह हो जाएगा, ठीक है ना, इनका मजहब तबाह हो जाएगा। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने लिखना शुरू किया। इन्होंने एक एक चीज लिखी, और इन्होंने हर चीज को, इन्होंने अपने रहने सहने उठने बैठने का तरीका भी लिख दिया। इन्होंने अपने आने जाने का, अपनी कम्युनिटी के असूल भी लिख दिए कि हम इन असूलों पे आएंगे जाएंगे। इन्होंने अपना कैलेंडर बनाया, अपना कैलेंडर भी लिख दिया इन्होंने पूरा। ये 15,000 स्क्रोल्स हैं जिनमें पूरी डिटेल्स हैं, इसका म्यूजियम बना हुआ है। तो ये लिखने वाले लोग थे, ये वो लोग थे लिखने वाले। आप समझ रहे मेरी बात को? तो इन लोगों को अल्लाह ताला ने, मेरे हिसाब से, मेरी राय में, ये रकीम हैं, ये वो लोग हैं लिखने वाले। ठीक है, अल्लाह ने इन लोगों को सूरह कहफ में इन लोगों को भी मुखातिब करा है, क्योंकि बुनियादी। अच्छा, दूसरी बात ये कि तमाम तर तहकीक में ये बात भी वाज़ेह तौर पर सामने आई है कि ये मोनोलिथिस्ट थे, यानी कि ये लोग एक खुदा को मानने वाले थे। तो ये ईसाई थे या यहूदी थे, या उस वक्त बिल्कुल बिल्कुल ताजा ताजा हजरत ईसा गए थे। तो ये
ہو سکتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کے پیروکار یہودی ہوں جو بعد میں عیسائیت میں تبدیل ہوتے چلے گئے جیسے آہستہ آہستہ وقت گزرتا چلے گیا. تو لیکن وحدانیت یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک ہونے میں ان کو کوئی شک نہیں تھا. تو بنیادی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی دعا قبول ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے اوپر پورا اپنا بھروسہ رکھتے ہوں اور اس کے اوپر یقین رکھتے ہوں. تو اب یہ جو کنیکشن ہے اس کو سمجھیے ذرا سا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دو لوگوں کی بات کی. تو اصحاب الکہف وہ لوگ جو ایک گروہ تھا, ٹھیک ہے, 6 7 8 جو بھی تھے, وہ اللہ نے کہا ہے کہ ان کی تعداد پہ تم مت جاؤ کہ کتنے تھے. اور اصحاب الرقیم یعنی کہ وہ لوگ, تو کچھ لوگ ان کے اور کچھ لوگ ان کے, یہ دو گروہ تھے جو کہ ان رومیوں سے بچتے ہوئے جو کہ اپنے آپ کو, اپنے علم کو, اپنے اس کے مطابق اپنے دین کو بچانے کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہوئے غار میں جا کے بیٹھے کہ اللہ ہمیں بچا, اور ہم ان کے چکروں میں نہیں پڑنا چاہتے کیونکہ وہ وقت جو تھا وہ اتنا شدید تھا. کہتے ہیں کہ بہت سارے, مطلب ظاہر سی بات ہے کہ کیا رومیوں نے کیا کرا تھا, ان کو پکڑ کے لے گئے تھے, ٹھیک ہے, ان کو لے جا کے غلام بنایا تھا, ان کو غلام بنا کے اور ان سے مزدوریاں کروائی تھیں, ان کی عورتوں کو نہیں چھوڑا تھا. تو بہت مطلب عذاب والا وقت تھا. آپ کے دین کے اوپر چیلنج آ جائے یہ سب سے بڑا عذاب ہوتا ہے. کوئی آئے مارے دھاڑے آپ کو قتل کر کے چلا جائے, یہ ایک ڈفرنٹ ہے, لیکن کوئی آئے آپ کے دین کو تبدیل کرنے کی کوشش کرے, یہ سب سے بڑا عذاب ہے. دیکھیے کہ ایک چیز یہ ہے کہ کوئی آتا ہے آپ سے لڑتا ہے, ٹھیک ہے, آپ کو مارتا ہے, آپ شہید, آپ کیا ہے اس کا رتبہ, آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس کا رتبہ کیا ہے. لیکن ایک آتا ہے وہ آپ کو ڈاکٹرائن, آپ کا مذہب تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے, وہ آپ کا بلیف تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے, آپ کی کتاب تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے, آپ کے اوراق تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ بہت بڑا فتنہ ہے, وہ مار دھاڑ سے بڑا فتنہ ہے. یہ لوگ اس دباؤ سے گزر رہے تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ اس وقت غار کے اندر جگہ دی, اور غار سے جو ہے وہ لوگ نکلے اور وہاں سے وہاں چلے گئے. تو بات یہ ہے کہ ہم اس چیز پہ, یہ تحقیقی بات ہے, ٹھیک ہے نا, اس پہ کوئی میرے حساب سے کوئی دو رائے نہیں. اچھا, جب ہم یہ تحقیق کر رہے تھے تو اب مجھ کو لگتا ہے ایسے کہ شاید میں ہی اکیلا اس بات کی جو ہے وہ ترویج کر رہا ہوں کہ یہ بات ایسے, لیکن میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ ایکچولی اور لوگ بھی ہیں جن کا اس بارے میں یہی موقف ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو کہ موجود ہیں. یعنی کہ دیکھیے یہ کتاب ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی کتاب, کسی کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے؟ تو یہ کتاب ہے دی قرآن ریسپونس ٹو دا ڈیڈ سی اسکرولز myth, restructuring 7 sleepers of the cave and the last supermilio based on the study. تو یہ ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے راشد اقبال, ٹھیک ہے, انہوں نے بھی یہی موقف پیش کرا ہے. ان کا موقف بھی یہی ہے کہ یہ لوگ جو ہے جو اس زمانے میں کہف والے تھے اور ان رقیم یعنی کتاب لکھنے والوں کا تعلق ہے آپس میں. اب ایگزیکٹ موقف ان کا کیا ہے اس کے بارے میں تو ہم بعد میں بات کریں گے, لیکن یہ بات کافی عرصے سے اس وقت زیر بحث ہے کہ رقیم کا تعلق ان لوگوں سے تھا جو ڈیڈ سی اسکرول یعنی کہ جو بحر مردار, ڈیڈ سی کیا ہے, بحر مردار, ٹھیک ہے, یہ آپ کو پتہ ہے بحر مردار کیا ہے؟ بحر مردار فلسطین میں ایک ایسا چھوٹا سا سمندر ہے, بہت چھوٹا سا سمندر ہے جس کے اندر انسان ڈوبتا نہیں ہے. اچھا, آپ اس میں چھلانگ لگائیں گے تو آپ کو تیرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اوپر فلوٹ کرتے رہیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو کیمیکلز ہیں, جو نمکیات جن کو ہم کہتے ہیں, منرلز جو ہیں, اس کی پوٹینسی اتنی زیادہ ہے کہ وہ پانی اتنا ہیوی ہے کہ وہ پانی آپ کو نیچے جانے نہیں دیتا, آپ کو اوپر فلوٹ کرے رکھتا. آپ اس کو گوگل کریے گا ڈیڈ سی کی کیا اس کی خصوصیات ہیں. بٹ اینی وے, تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ہمارا جو ایک ریسرچ ہے وہ کیا ہے. اچھا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, آپ یہ دیکھیے کہ مکہ کے لوگوں نے, مدینہ کی یہودیوں نے یا مکہ کی یہودیوں نے مشرکین مکہ سے کہا, کیونکہ یہ سورہ مکی ہے, یہ سورہ مکی ہے, اور انہوں نے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا, ٹھیک ہے, اس کے بارے میں. لیکن کیا ان کی اتنی ہمت ہے کہ وہ اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ کر سکے؟ نہیں, ہرگز نہیں. یہ سوال بھی اللہ نے ہی ان کے دل میں ڈالا کہ یہ تم سوال کرو تاکہ اس کا جواب آئے گا. تو مسلمان بھی اس وقت انہی کیفیات سے گزر رہے تھے. مکی زندگی کے بارے میں
علماء لکھتے ہیں کہ اس کے 3 درجات ہیں میجر. ایک پہلا درجہ جو ہے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آغاز کرا اپنے پیغام کا، اور دوسرا وہ جس میں تھوڑی سی مشکلات آئیں، اور تیسرا وہ جس میں بہت زیادہ مشکلات آئیں اور جس میں مطلب مسلمانوں نے ہجرت تک شروع کر دی، وہ والا مرحلہ تھا. چوتھا مرحلہ وہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہجرت کر لی تھی. تو تیسرے مرحلے میں یہ سورہ آئی ہے تقریباً، جس وقت بہت زیادہ مشکلات سامنے آ رہی تھی اور مسلمان جو ہے بہت مشکلات کا شکار تھے. اس وقت یہ یہودیوں نے مشرکین مکہ کو کہا کہ آپ یہ سوال کریے. اس وقت انہوں نے یہ سوال کرا تو دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس ٹائم پہ کیا چیز کی ہے جس سے مسلمانوں کا دل بھی جو ہے وہ بڑھا کہ واہ ماشاء اللہ سبحان اللہ، کہ اگر ایسا پہلے ہو سکتا ہے تو اب کیوں نہیں ہو سکتا. اگر جو لوگ اللہ پہ یقین کرنے والے تھے ان کو اللہ بچا سکتا ہے، 309 سال تک وہ بچ سکتے ہیں اور اٹھ کے دنیا کو ایک معجزہ دکھا سکتے ہیں، تو ہم بھی اللہ پہ بھروسہ کرنے والے ہیں، ہم بھی اللہ پہ ایمان رکھنے والے ہیں، ہم بھی اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں. اللہ انشاءاللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری بھی جو ہے اسی طرح سے مدد فرمائیں گے. تو یہ سوال مکے والوں کے دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ڈالا کہ تم یہ سوال کرو. یہودیوں سے کہا کہ ان سے پوچھو. تو بہرحال مطلب مقصد یہ ہے کہ اس کے پیچھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی اور منشا شامل تھی. اچھا، اسی طرح سے یہ بات بھی ہم اس کو کرتے ہیں کہ جب یہ سوال کرنے والے لوگ اس زمانے میں تھے تو اس زمانے میں جو اچھا پھر ہوا کیا کہ یہ کہف والے لوگ جب اٹھے ہیں تو 300 سال میں تقریباً جو رومنز تھے وہ کرسچینٹی اڈاپٹ کر چکے تھے. اسی بالکل ایسا ایک واقعہ مسلمانوں کے ساتھ بھی ہے. آپ سملیرٹی دیکھیے گا، میں آپ کو بتا دوں سملیرٹی یہ دیکھیے، آپ ذرا سوچئے کون کون سے لوگ جو ہیں وہ کان کھول کے میری بات سن رہے ہیں. سنیے ذرا، جب منگولز آئے، منگولوں کا عذاب بھی مسلمانوں پہ کیسا تھا؟ ایسا ہی تھا جیسے رومنز کا عذاب تھا. رومنز کا عذاب کس پہ تھا؟ یہودیوں پہ. منگولوں کا عذاب کس پہ تھا؟ مسلمانوں پہ. رومنز کو نے کیا کرا تھا؟ یہودیوں کی ایسی تیسی کر دی تھی، ٹیمپل میں گھس گئے تھے، ڈسٹروائے کر دیا تھا، سارے کاغذ اٹھا کے لے گئے، سارا علم جو ہے اس کو تباہ برباد کیا. مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا؟ منگولز آئے، انہوں نے ہماری ایسی تیسی کر دی. دجلہ کا پانی جو تھا وہ نیلا ہو گیا، پیلا ہو گیا، کالا ہو گیا، لال ہو گیا، وہ جو اصل رنگ تھا اس کا ختم ہو گیا کیونکہ ساری لائبریریاں انہوں نے ہماری جلا دی. لیکن پھر کیا ہوا؟ منگولوں میں سے بھی ایک بندہ مسلمان ہو گیا. جب منگولوں میں سے ایک آدمی مسلمان ہو گیا تو پھر کیا ہوا؟ تو وہ مسلمانوں کی ایک پوری جو تھی وہ پیڑھی شروع ہو گئی، ایک پوری جو ہے سلطنت شروع ہو گئی. اسی طرح سے جو رومنز تھے وہ بھی ان میں سے ایک مسلمان ہو گیا ہے. ایک ان کا جو قیصر یا آپ اس کو کیا کہیں گے کنگ جو تھا وہ مسلمان ہو گیا، اور وہ جو ہے پوری ایک جو ہے وہ پوری جو سلطنت تھی وہ کرسچن ہو گئی، یا کیتھلکس آپ کہہ سکتے ہیں ان کو، کیتھلک ہو گئے. کہ انہوں نے جو ہے نا اصل میں ان کے پاس شروع میں بہت جھگڑے تھے، جس طرح ہمارے یہاں جھگڑے چلتے ہیں نا دیوبندی بریلوی کے، اہل حدیث کے، اہل سنت والجماعت ہے نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، اس طرح سے ان کا بھی بے تحاشا جھگڑے چل رہے ہوتے تھے آپس میں. کیونکہ ڈیفینیٹلی جب بھی تھیولوجی یعنی عقیدے کی بات آتی ہے تو عقیدے میں مختلف لوگ مختلف پہلو نکالتے ہیں، ان پہلوؤں پہ پھر آپس میں بحث ہوتی ہے. اور پھر جس طرح سے ابھی ہم نے یہ بات کی ہے تھوڑی سی کہ بھائی یہ ایک اب جو پرانی ہسٹری لکھی ہوئی ہے اس کے مطابق رقیم کی یہ مانی ہے، لیکن اب ان پچھلے 50-60 سال میں جو تحقیق ہوئی ہے اس تحقیق کی وجہ سے ہم بات یہ کہہ سکتے ہیں کہ رقیم کا مطلب وہ لوگ ہیں جو DSS یعنی کہ ڈیڈ سی اسکرول سے تعلق رکھتے تھے. ٹھیک ہے، جس کے بارے میں پوری 15,000 انہوں نے بکس لکھی ہوئی ہیں جو ان کے اسکرولز تھے. ابھی میں آپ کو اسکرولز کی پکچرز بھی دکھاؤں گا. تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو اس وقت ان کے پاس بھی یہ جو لڑائیاں چل رہی تھیں آپس میں، تو ان لڑائیوں کے درمیان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب وہ 300 سال کے بعد ان لوگوں کو اٹھایا تو ان کا جو عقیدہ تھا وہ پھنسا ہوا تھا آخرت پہ، کہ آخرت آئے گی نہیں آئے گی، آئے گی نہیں آئے گی. وہ بھی اس چکر میں آپس میں ایک دوسرے سے بحث کرتے ہیں. ان کے بھی 2 گروپ بنے ہوئے ہوں گے، دیوبندی بریلوی کچھ آپس میں لگے ہوئے ہوں گے، یا کچھ اور استغفر اللہ میں کسی فرقے میں نہیں جاتا، جو آپس میں اس پہ جھگڑا کر رہے ہوں گے کہ آخرت ہے یا نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک معجزہ بھیجا جس سے ان کے درمیان فیصلہ ہو گیا کہ بھائی یہ دیکھو اگر اللہ لوگوں کو 309 سال کے بعد اٹھا سکتا ہے، جو 3 یا 4 پیچھے کے جو بادشاہ ان کے سکے لے کر آ گئے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تم کو قیامت میں بھی اٹھا سکتا ہے. تو یہ فیصلہ ہو گیا. یہ فیصلہ ہوتے ہی کہتے ہیں کہ رومنز کے اندر عیسائیت اتنی تیزی سے پھیلی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مطلب اس آپ اللہ کی جو ہے نا حکمت دیکھیے کہ کس طرح سے ایک چیز سے دوسری کو جوڑتا ہے، دوسری سے تیسری کو جوڑتا ہے. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو کہ بیکار ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے اس کائنات میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو بیکار ہے، ہر چیز کا کچھ نہ کچھ کام موجود ہے. تو کوئی اگر یہ سوچے کہ فلاں چیز بیکار ہے، فلاں شخص بیکار ہے، یا فلاں آدمی بیکار ہے، وہ بالکل غلط ہے. ہر آدمی کا، ہر چیز کا، ہر شخص کا کچھ نہ کچھ کام ہے. ہمیں نہیں پتا،
ہمیں نہیں پتا. تو ہمیں اللہ سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں وہ یہ جو دعا ہے نا کہ ہمارے کاموں میں ہمیں جو رشد ہدایت دے دکھائی دے, یعنی صحیح راستہ دکھا دے. ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہی لنا من امرنا رشدا. ہمارے کاموں کے اندر ہمیں ہدایت دے, ہمیں صحیح. وہ یہی ہے کہ ہم جو چیز ہے اس کا اصل مقصد, اصل چیز کو پہچان لیں کہ ہماری جو اصل چیز ہے اس کا مقصد کیا ہے. تو ہم کو تو نظر نہیں آ رہا نا, ہم کو تو دکھ رہا ہے یہ پین ہے خالی, لیکن اس سے 3 کام اور بھی ہو سکتے ہوں گے شاید, ہمیں نہیں پتا. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ دروازہ کھولتا ہے نا تو پھر سارے دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو میں بات کہیں سے کہیں نکل گئی تھوڑی سی, لیکن مقصد بتانے کا یہ ہے کہ جس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عیسائیوں کے لیے دروازہ کھولا کہ رومنز آئے اور رومنز میں سے ایک مسلمان ہوا, تو اس کے بعد اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی بھی مدد کی, اور مسلمانوں کی بار بار اس مدد کی ضرورت ہے, کیونکہ اس کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. ابھی بھی جو ہمارے حالات ہیں, میں کسی پولیٹیکل سائٹ پہ جانا نہیں چاہتا ہوں, لیکن پالیٹکس ڈیفینیٹلی ایک معاشرے کا, ایک زندگی کا حصہ ہے. اس لیے اس آیت کو, اس دعا کو لکھ لیں, پڑھیں, بار بار پڑھیں, اللہ سے دعا کریں. یہی اسی لیے کہا جاتا ہے اگر آپ پوری سورہ کہف نہیں پڑھ سکتے تو آپ پہلی 10 پڑھ لیں آیات, 10 نہیں پڑھ سکتے تو یہ دعا ضرور پڑھیں. یہ دعا بھی یاد نہیں کر سکتے آپ تو آپ اس دعا کے معنی جو ہے نا وہ لکھ لیجئے, وہ یاد کر لیجئے اور اللہ سے بار بار مانگیے. تو یہ تو تھا اصحاب رقیم کی بات. اس میں کچھ ایک چیز رہ گئی ہوگی تو میں اس کو دوبارہ ایڈ کروں گا, لیکن یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. دیکھیے یہ والی جو ابھی آپ کو میں نے پوری تصویر بنا کے پیش کی ہے نا, یہ تصویر ایسے کہیں آپ کو نہیں ملے گی, ایسے تفسیر آپ کو کہیں نہیں ملے گی, ایسی آپ کو کنیکٹیوٹی کہیں نہیں ملے گی انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. تو اس پروگرام کو آپ جوائن کیجئے اور سمجھیے کہ یہ جو کتاب ہے, اس کتاب کی کتنی اہمیت ہے. کیوں اللہ کہتا ہے بار بار پڑھو, بار بار پڑھو, بار بار پڑھو. انہوں نے دیکھو لکھ کے رکھا تھا, وہ اب ان کو کتنے تقریباً کوئی 2000 سال ہونے والے ہیں. اچھا, آج کل ایک ٹیکنیک ہے جس کو ہم کہتے ہیں کاربن ڈیٹنگ. کاربن ڈیٹنگ سے کیا ہوتا ہے کہ یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کون سی چیز کتنی پرانی ہے, ایگزیکٹلی پتہ چل جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو جو سکرولز نکلے ان کے اوپر جو تحقیق ہوئی ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ کے مرنے سے کچھ 200 سال پہلے سے لے کر اور حضرت عیسیٰ کے مرنے کے 100 سال بعد تک کے, مطلب کچھ وہ پارچے چیزیں, کتابیں جو ان کے پاس پرانی موجود تھیں, توراہ کی, موسیٰ کی, وہ, اور کچھ وہ جو انہوں نے لکھے بعد میں حضرت عیسیٰ کی, وہ سب کے سب وہاں موجود. تو رقیم لکھنے والے کون لوگ تھے؟ وہی لوگ تھے. تو یہ بات ہم اس کو میں یہاں پہ چھوڑتا ہوں. میرے خیال ہے میں نے کافی ٹائم لے لیا, آج کی تو ساری نشست شاید میں نے اسی پہ کر دی ہے. تو میں استاد عماد کی طرف چاہوں گا کہ وہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ مجھے روکے اور ہم اچھا, آپ کا مائک میوٹ ہے, یہ کس نے کیا؟ میں نے تو نہیں کیا. اوکے جی ہاں, آپ نے نہیں کیا, وہ میرے ہاتھ سے ہی ہوا ہے. اور میں نے پارٹیسپینٹس کو ایکسیس نہیں دیا تھا کہ وہ انمیوٹ خود کو کر سکیں, تو پھر اس میں بھی پھنس گیا کہ میں میوٹ تو کر لیا لیکن انمیوٹ نہیں کر پا رہا تھا. ماشاءاللہ بارک اللہ فیک, بہت ہی انٹرسٹنگ اسٹڈی جو ہے ہمارے سامنے آئی. اصحاب کہف کا تو ہم نے جو ہے نقشہ اپنے ذہن میں بچپن سے کچھ جو پڑھایا ہوا تھا وہ تو بسا ہوا تھا, لیکن رقیم کے لفظ کے بارے میں کبھی ہم نے جو ہے اتنے غور سے جو ہے کھول کر اسٹڈی کرنا یا اس کو سمجھنے کی کوشش ہمیں نہیں کی تھی. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے آپ کے ذریعے ہم ساروں کو جو ہے آشنا کروایا کہ رقیم کے لفظ کو ہم کس طریقے سے پڑھیں اور پکڑیں. اور بھائی اچھا, جیسے میں آپ اس کا جی سلسلے میں ایک منٹ عماد بھائی, میں نا جی ذرا یہ تھوڑی اسکرین شیئر کر کے دکھانا چاہتا ہوں. ان کی سائٹس کے ہم لنک بھی انشاءاللہ جی اللہ کے حکم سے شیئر کر دیں گے. لیکن سب کو, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو بھی ہم باتیں کر رہے ہیں اس کے جو ہے ریفرنسز وغیرہ کہاں ہیں. دیکھیے یہ ایک ایگزیکٹلی سائٹ ہے ڈیڈ سی اسکرول کے بارے میں. ٹھیک ہے, یہ عربی میں بھی ہے اور یہ ہیبرو میں بھی ہے اور یہ انگلش میں بھی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کے بارے میں پورا آپ اگر اس کو مزید تحقیق کرنا چاہیں, دیکھنا چاہیں, اور ان کے کچھ امیجز بھی آپ دیکھنا چاہیں تو یہ سب آپ لوگوں کو اسکرین نظر آ رہی ہے, ذرا جواب دیجیے گا پلیز. تو یہ اس کے امیجز بھی ہیں انشاءاللہ, یہ سب امیجز آپ کو نظر آئیں گے. اچھا, یہ وہ جار ہیں جس کے اندر انہوں نے بند کر کر کے احتیاط سے ان کو رکھا تھا. دیکھیے آپ یہ دیکھیے کہ مطلب انہوں نے اپنے علم کو پریزرو کرنے کے لیے کتنی کاوش کی. اللہ نے بھی ان کو جزا دی جو ان کے حساب سے, کیونکہ اللہ نے کہا کہ جو بھی اچھا کام کرے گا اس کو جزا تو ہے. تو اچھا یہ دیکھیے, یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کچھ جو ہے وہ بالکل گل گئے تھے. یہ آپ کو لکڑی کا وہ نظر آ رہا ہوگا, لیکن یہ ایکچولی کیا ہے, وہ پیپر جو ہوتے ہیں لمبے لمبے پیپر, ان کو گول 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 کر دیتے ہیں نا, تو یہ اس طرح سے آپس میں لپٹ جاتے ہیں. تو یہ وہ پیپرز کی رولز ہیں
جو کہ لپٹے ہوئے इनको उन्होंने बंद करके जो है ना बंद कर करके मर्तबानों में रखा हुआ था कि हमारा इल्म जो है वो बच जाए, हमारे साथ तो जो होना है होगा लेकिन हमारा इल्म किसी तरह से बच जाए। तो हम भी अल्हम्दुलिल्लाह यही कोशिश कर रहे हैं कि देखिए ये कुरान जो है ये अल्लाह का ये अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह के अल्फाज हैं। हमारी कोशिश ये है कि हम उसके अल्फाज को समझने की कोशिश करें। और मैं कभी कभी जो है ना बाज़ औक़ात में इन चीज़ों को पढ़ता हूँ, मैं देखता हूँ, मुझे समझ आती है, तो मेरा दिल करता है कि मैं कुरान को हक करूं। आप समझ रहे मेरी बात, लग कि आप क्या होता है, किसी से मोहब्बत होती है आपको, बड़ा बेशक। होता है तो आप क्या करते हैं, उसको बड़ा होता है तो आप उसके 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 हाथ चूमते हैं, उसके उसका उसको गले लगाते हैं। इस तरह से बच्चा होता है तो आप उसके गाल चूमते हैं, और अगर दोस्त होता है तो आप उसको भी गले लगाते। तो इस तरह से जब कुरान के साथ आप बात करते हैं आपको महसूस होगा। तो तो मुझे ऐसा लगता है कभी कभी कि मैं इसको हक करूं। तो हक से मुराद क्या है? हक से मुराद ये कि हम इसको दिल में उतारें, अपने जितने ज्यादा इसको अपने दिल के अंदर उतार सकें। और कुरान अल्लाह के अल्फाज हैं, तो यानी कि अल्लाह की खूबसूरती को देखिए आपके, आप इंसान का दिल करता है कि मैं अल्लाह के साथ बैठूं, गपशप करूं, जरा बातचीत करूं। और जब मोहब्बत ज्यादा बढ़ती है तो इंसान उस चीज को उसको अपने अंदर ले जाने की, अपने साथ अपने अंदर समोने की भी कोशिश करता है। तो बहरहाल इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस काविश में हमारी मदद फरमाए। आमीन। और जो कुछ भी इंशाल्लाह हो सकेगा हम ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को नॉलेज और चीजें लाके देने की कोशिश करेंगे। देखिए ये, अच्छा ये जो है ये लाइब्रेरी है एक, उस लाइब्रेरी के अंदर ये पूरी इसकी जो है डिटेल्स मौजूद हैं कि द लेट सेकंड टेम्पल पीरियड, ठीक है, 200 BC से लेकिन 70 CE तक था। और इसके अंदर जो है ये सब कुछ जो हुआ, और उसकी पूरी जो है मतलब जो स्क्रोल्स थे उसके हिसाब से स्क्रोल्स कहाँ से आए, ये पूरा सब कुछ मौजूद है। ठीक है, इस पे बहुत तहकीक हुई है, इस पे बहुत तहकीक हो चुकी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली हमने इस पे काम नहीं करा। कि मतलब आप कैसे सोच सकते हैं कि जब अल्लाह ने हमें मूसा के बारे में बताया, कुरान में सबसे ज्यादा जिक्र मूसा का है, तौरा है, तो ये जो लोग थे जिन्होंने इतना मटेरियल लिखा, 15,000 स्क्रोल्स उन्होंने लिख दिए। ठीक है, इस भाई हमारा भी इतना ही राइट है, आप समझ रहे मेरी बात, हमारा भी इतना ही राइट है, हमें भी इस पर तहकीक करनी चाहिए इंशाल्लाह। तो इमाद भाई सॉरी, हारून भाई वो अब भी स्लिप नहीं बताइएगा। होऊंगा अब माइक नहीं, ये नहीं जितना हम देख रहे हैं उतना इंटरेस्ट बढ़ रहा है। आप एक चीज ये भी कर दें कि हमें वो कुमरान केव्स जो था ना, वो जरा वो भी जो है लोगों को बताएं, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग जो है इमेजेस है उसकी, कुमरान अच्छा वो केव्स मैंने जो निकाल के नहीं रखी, लेकिन उस केव के बारे में जी। हमने एक इमेज शेयर की थी, तो आप अगर आप उस इमेज को देखिए तो वो बिल्कुल जो इमेज है, इमाद भाई शायद आपने व्हाट्सएप ग्रुप पे भेजी है। ग्रुप में ऑलरेडी हमें भेजा था जी। हाँ, आप उसको गौर से देखिए कि जैसे अल्लाह ने कहा था कि और उस पर उन्होंने मस्जिद बना दी, इसी तरह से उसका गेट दिख रहा है कि उसके 2 पिलर हैं और एक छोटा सा गुंबद उसका बनाया हुआ है केव का। और वो केव का जो रुख है वो नॉर्थ साउथ की तरफ लग रहा है, क्योंकि सूरज निकलता है ईस्ट से और गरूब होता है वेस्ट में। आप देखिए सूरज की रोशनी भी आ रही है, तो ऐसा आपको महसूस होगा कि सूरज उनकी एक तरफ से निकलता है, दूसरी तरफ चला जाता है। अगर और उसका रुख नॉर्थ साउथ में है, तो इस अगर उसका रुख ईस्ट में होता तो निकलते हुए उसके अंदर रोशनी जाती है, वेस्ट में होता तो डूबते हुए रोशनी जाती। तो उसका रुख जो है वो नॉर्थ साउथ की तरफ है, यानी कि सूरज कहीं से भी निकले और कहीं भी गुरूब हो, उसके अंदर रोशनी नहीं जाएगी। लेकिन इतनी नहीं जाएगी कि आप अंदर देख सकें, लेकिन इतनी जरूर जाएगी कि अंदर मतलब आपको जो मतलब थोड़ी हल्की हल्की सी रोशनी शायद रहती हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी पिक्चर भी देखिएगा इंशाल्लाह। बेशक बेशक, मैं ग्रुप में भी जो है शेयर कर देता हूँ। और साथियों से गुजारिश है कि वो वेबसाइट जो है विजिट कर लें। गूगल पर जो है कुमरान केव्स, QUMRAN, कुमरान केव्स, CAVES, आप जो है इसको कर लें। हारून भाई आपका माइक मैं अनम्यूट ही रख रहा हूँ, क्योंकि आप म्यूट कर लेंगे तो फिर आप अनम्यूट नहीं कर पाएंगे अपने आप को। मैं इसको ओपन ही अच्छा, ये रखता हूँ। कुछ कुछ जो है ना, ये लोगों जो सामीन है, जो जो भी देखने वाले हैं उनको, कि अगर आपने इतनी चीज के अंदर कुछ भी क्वेश्चंस हो ना, वो आप लिखते जाइए, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आखिर में क्वेश्चंस के जवाब जरूर दें। जरूर इंशाल्लाह। तो अजीज साथियों, जितना डिस्कशन हमने सुना, देखिए ये सारा का सारा ये सुनने के बाद जो दुआ है ना सूरह फातिहा की, वो बार बार जहन में आती है। जैसे हम दुआ मांगते इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह सीधे रास्ते की हिदायत दीजिए। सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते की हिदायत दीजिए जिन पर आपने जो है इनाम किया। अब इनाम याफ्ता लोग कौन है, उनके बारे में भी अल्लाह कहते हैं उलाइकल लजीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वशुहदाई वस्सालिहीन। नबीयीन पे इनाम हुआ, दूसरे यही कैटेगरी के लोग सिद्दीकीन, इनके ऊपर इतने जुल्म हुए, इनके ऊपर इतना फोर्स किया गया कन्वर्जन के लिए, स्टिल इन लोगों ने अपने
آپ کو اپنے دین پر جمائے رکھا اور سچ سے جو ہے یہ جو ہے منہ نہیں پھیرے اپنے. ٹھیک ہے. تو اس سے یہ ساری چیزوں سے اصحاب کہف سے اصحاب رقیم سے جو ہم کو سبق ملتا ہے وہ یہی ہے کہ ہم جو ہے سچ پر ڈٹے رہیں جمے رہیں اور بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہے دعا مانگتے رہیں رشد اور ہدایت کی. ہر میں آپ کی اجازت ہو تو ترجمہ ہم تھوڑا آگے بڑھا دیتے ہیں. وی اسٹل ہیو 15 منٹس لیفٹ. تو ایک 10 آیتیں آگے ہم اور بڑھ جاتے ہیں تاکہ نیکسٹ سیشن کے لیے کوئی اور ٹاپک ہم جو ہے دیکھ سکیں انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. جی. اور اس میں ہم سٹوری اصحاب کہف کی نہیں لے رہے ہیں کیونکہ سٹوری آلریڈی آپ لوگوں کو پتا ہے جو سنی سنائی ہمارے پاس ذہنوں میں ہے. ٹھیک ہے. نئی اسٹڈی جو ہماری تھی وہ اصحاب رقیم کو جو ہے لے کر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 10 سے جو ہے اس کو ہم کنٹینیو کر رہے ہیں. اذ اول فتیۃ الی الکہف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. اللہ کہتے ہیں جب وہ چند نوجوان غار میں پناہ گزین ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اے پروردگار ہم کو اپنی خاص رحمت سے نواز اور ہمارا معاملہ درست کر دے. فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں فضربنا علی آذانہم. ضربہ کے معنی مارنے کے آتے ہیں. ضربنا علی آذانہم کان پر مارا یعنی کان پر تھپکی دی. جیسے بچے کو سلاتے ہیں ویسے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو سلا دیا. فی الکہف غار میں سنین عددا کئی سالوں تک سالہ سال کئی سالوں تک اللہ نے سنا دیا. یہ دو آیتوں میں اور اس کی آگے کی آیت میں یعنی مختصراً واقعہ بیان ہو رہا ہے. پھر آگے چل کر مکمل تفصیل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے واقعے کو بیان کریں گے. اللہ کہتے ہیں ثم بعثناہم پھر ہم نے ان کو اٹھایا لنعلم تاکہ ہم جانیں ای الحزبین دو گروہ میں سے کوئی ایک احصی لما لبثوا امدا. پھر ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ دیکھیں ان کے دو گروہوں میں سے کون اپنی مدت قیام کا ٹھیک شمار کرتا ہے. اگر یہاں پر بھی جو ہے ڈویل اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوز کیا حزبین. اوپر دو گروہ کا ذکر ہوا اصحاب الکہف والرقیم کیو والے اور رقم والے رقیم والے سکرولز والے. پھر یہاں اللہ کہہ رہے ہیں کہ دونوں آپس میں سوال کریں دونوں جاننے کی کوشش کریں کہ کتنے سال دونوں سوئے ہیں. اب یہاں تفصیل سے واقعہ بیان ہو رہا. اللہ کہتے ہیں نحن نقص علیک نبأہم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدی. ہم ان کا اصل قصہ تم کو سناتے ہیں. وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے اور ہم نے ان کو ہدایت میں ترقی بخشی تھی. ٹھیک ہے. یہاں پہ ایک بڑا جو ہے انٹرسٹنگ ورڈ ہے زدناہم ہدی. ایک تو یہ کہ کیا ہدایت مل جانے کے بعد انسان کے لیے وہ ہدایت کافی ہے یا اس کے اندر کنٹینیوس بڑھوتری جو ہے ہوتی رہتی ہے. جیسے کسی کا ایک بزنس ہے تو کیا وہ بزنس گرو ہوتے رہتا ہے یا بزنس اس نے سٹارٹ کر دیا تو وہی اس کا جو ہے یعنی گول کمپلیٹ ہو گیا. تو ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں جگہ جگہ پر کہتے ہیں کہ ہم جو ہے لوگوں کے ایمان کو لوگوں کے تقوی کو لوگوں کی ہدایت کو بڑھاتے رہتے ہیں. اللہ کہتے ہیں میں آیت جو ہے کوٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگ جو ہے اس کو بعد میں دیکھ سکیں. الذین اہتدوا زادہم ہدی وآتیناہم تقواہم. الذین اہتدوا زادہم کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی اور پھر ان کی ہدایت کو مزید جو ہے ترقی جو ہے بخشی. سورہ محمد کی آیت ہے. ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. ٹھیک ہے کہ ہم جو ہے ایمان دیے ہیں پھر اس میں ایمان میں زیادتی کرتے جاتے ہیں وقتاً فوقتاً. پھر سورہ توبہ کے اندر اللہ تعالیٰ جو ہے کہتے ہیں هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا. کہ پھر جو ہے اگین ایمان کو جو ہے وہ بڑھاتے رہتے ہیں. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. تو ہمیں بھی کوشش کرنی ہے کہ ایمان مل گیا تو یہ کافی نہیں ہے. ایمان میں جتنا ہم ایز اے پریکٹسنگ مسلم بن سکے وہ ہمارے لیے بہتر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہترین مسلمان وہ ہے جس کا نیکسٹ ڈے اس کے پریویس ڈے سے بہتر ہو. نیکسٹ ڈے اس کے پریویس ڈے سے بہتر ہو. پریویس ڈے جتنے نیک اعمال اس نے کیے ہیں اس سے زیادہ وہ نیکیاں کرے. پریویس ڈے گناہ جتنے اس سے ہوئے ہیں اس سے جو ہے وہ بچے اور توبہ و استغفار کرے. تو اللہ کہتے ہیں کہ ان کے بھی ایمان کو اللہ تعالیٰ ڈے بائی ڈے بڑھا رہے تھے یہاں تک کہ ان کے اندر اتنی ہمت آ گئی کہ وہ جو ہے اس وقت کے بادشاہ یا اس وقت کے سردار کے خلاف ہو گئے کہ ہم جو ہے اب اس کی بات نہیں مانیں گے. ہم غار میں پناہ لیں گے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے حفاظت طلب کریں گے. اللہ کہتے ہیں وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ. دیکھیے اللہ کہہ رہے ہیں ہم نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا مضبوط کر دیا ہمت دے دی. اِذْ قَامُوا جب وہ کھڑے ہوئے
فقالوا ربنا رب السماوات والارض، دربار میں کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ بھئی ہم آپ کے رب کو نہیں مانتے. ربنا، ہمارا رب تو رب السماوات والارض، وہ رب ہے جو زمین و آسمان کا رب. لن ندعو من دونه الہا، ہم اس کے علاوہ کسی اور کو خدا نہیں پکاریں گے. لقد قلنا، اگر ہم کہہ دیں اذا شططا، تو یہ بہت ہی بےہودہ بات ہوگی. یہ ایسا ہی معاملہ ہے. دیکھیں انعام یافتہ لوگوں کے بارے میں بتایا، نبیین صدیقین، تو انبیاء بھی یہی کرتے تھے. موسیٰ کا مکالمہ دیکھیے فرعون کے ساتھ، موسیٰ بھی کھڑے ہوئے دربار میں کہنے لگے کہ میں تجھ کو خدا نہیں مانتا، میرا خدا اوپر والا خدا ہے. حضرت ابراہیم نمرود کے سامنے کھڑے ہوئے کہنے لگے کہ یہ مٹی کے جو ہے بتوں کو میں نہیں مانتا، یہ ستاروں کو، پلانٹس کو میں نہیں مانتا، میں مانتا ہوں ان ساری چیزوں کے پیدا کرنے والے کو. وہی ہمت، وہی طاقت، وہی جذبہ ان لوگوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انجیکٹ کیا. اور یہ جو ہے اس وقت کے جو ظالمین تھے ان کے سامنے کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ ہم تو زمین و آسمان کے رب کو مانتے ہیں. ہاں اولائی قومنا، یہ ہماری قوم ہے، اتخذوا من دونہ آلہہ، جنہوں نے اصل خدا کو چھوڑ کر دوسرے کو خدا بنایا. لولا یأتون علیہ بسلطان بین، اگر ایسا ہی ہے تو اگر تمہارے پاس کچھ لکھی ہوئی بات ہے جو اوپر سے خدا کی طرف سے آئی ہے تو بتاؤ، ہم بھی پھر اسی کو جو ہے خدا مان لیں گے. فمن اظلم، اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر بہتان باندھے اور جھوٹ جو ہے باندھے. وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُم مِّرْفَقًا. اب جبکہ تم ان سے اور ان کے معبودان غیر اللہ سے بے تعلق ہو چکے ہو تو چلو اب فلاں غار میں چل کر پناہ لو، تمہارا رب تم پر اپنی رحمت کا دامن وسیع کرے گا اور تمہارے کام کے لیے سر سامان مہیا کر دے گا. جب یہ سارا مکالمہ ہو گیا تو اب لوگوں نے کہہ دیا کہ ہمارا تعلق ہی نہیں ہے لوگوں سے، اور اگر ہم یہاں رہیں گے تو یہ فورسفلی ہمارے کو ختم کرنے ہی والے ہیں. چلو اللہ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور غاروں کا رخ کرتے ہیں. وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ، یہ جو اصحاب رقیم کا جو ہے حال میں بتا رہے تھے قمران کیوز کے بارے میں. اس کی امیجز ہم گروپ میں شیئر کریں گے، اور اگر میں جب تک یہ ترجمہ کر رہا ہوں میں حامد سے ریکویسٹ کروں گا کہ اف پاسبل وہ قمران کیوز جو ہے گوگل پہ نکال کر رکھے تاکہ ہم یہ امیجز ان کو بتائیں. کیونکہ ابھی جو آیت آ رہی ہے وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ، یہ سورج ان کے کنارے سے کٹتا ہوا چلا جاتا ہے، ڈائریکٹ روشنی ان کے جو ہے غار میں نہیں آتی. ترجمہ اس کا کرتا ہوں میں، تم انہیں غار میں دیکھتے تو تمہیں یوں نظر آتا کہ سورج جب نکلتا ہے تو ان کے غار کو چھوڑ کر دائیں بانب چڑھ جاتا ہے، اور جب غروب ہوتا ہے تو ان سے بچ کر بائیں جانب اتر جاتا ہے، اور وہ ہیں کہ غار کے اندر ایک وسیع جگہ میں پڑے ہیں. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے. جس کو اللہ ہدایت دے وہی ہدایت پانے والا ہے، اور جسے اللہ بھٹکا دے اس کے لیے تم کوئی ولی مرشد نہیں پا سکتے. اس میں ایک اور چیز اگر آپ جو ہے اسٹڈی دیکھیں تو مفسرین نے یہ بھی لکھا کہ غار کے اندر جب ان کو دیکھتے تو نیند طاری تھی ان کے اوپر، لیکن ایک آنکھ ان کی بند تھی، دوسری آنکھ ان کی کھلی ہوئی تھی. جیسے بھیڑیا سوتا ہے ایک آنکھ بند کر کے اور ایک کھلی رکھ کے، تو لوگ جب دیکھتے تو سمجھ میں آتا کہ ارے یہ سو رہے ہیں یا جاگ رہے ہیں. تو یہ اس خدشے میں بھی جو ہے یہ وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا، دیکھیے آیتیں ہیں وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا، تم کو ایسا سمجھ آتا کہ یہ جگے ہوئے ہیں، وَهُمْ رُقُودٌ، جبکہ یہ سو رہے ہیں، وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ، اور ہم ان کو کروٹ دے رہے ہیں دائیں اور بائیں جانب. وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ، اور ان کا ایک کتا بھی ہے جو اپنے پیر پھیلائے ہوئے زمین پر بیٹھا ہے. لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا، اگر تم کہیں جھانک کر انہیں دیکھتے تو الٹے پاؤں بھاگ کھڑے ہوتے اور تم پر ان کے نظارے سے دہشت طاری ہو جاتی. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ، اسی طرح ہم نے ان کو اٹھایا نیند سے اور یہ آپس میں سوال کرنے لگے. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ، ان میں سے ایک نے کہا کہ بھئی کتنی دیر سوئے. قَالُوا لَبِثْنَا، تو دوسرے نے کہا لبثنا یوما و بعض یوم، شاید ایک دن یا دن کا کچھ حصہ. قالوا ربكم اعلم بما لبثتم، پھر وہ کہنے لگے کہ چلو تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ کتنی دیر تم یہاں رکے ہو. فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدینہ، بھیجو تم میں سے ایک کو یہ ورق دے کر، ورق کہتے ہیں چاندی کا سکہ، ٹھیک ہے، سکہ دے کر بھیجو، هذه الى المدینہ، شہر کی جانب. فلینظر ایھا ازکا طعاما، تاکہ یہ دیکھے کوئی ایک پاکیزہ کھانے کی چیز. فلیاتکم برزق منہ، اور وہ لے آئے کھانے کی چیز. ولیتلطف، اور جب وہ اس کو پرچیز کرے تو چاہیے کہ وہ نرمی برتے. ولا یشعرن بکم احدا، اور ہمارے بارے میں اس کو جو ہے کسی کو ایسا اندیشہ نہ ہو کہ وہ پہچان لے کے ہم بھاگے ہوئے لوگ.
इन्नहुम इन यज़हरु अलैकुम यरजुमुकुम औ युईदुकुम फी मिल्लतिहिम वलन तुफ्लिहू इज़न अबदा। ये उठे हैं लेकिन ये गुमान कर रहे हैं कि ये उसी वक्त में है जिस जमाने में ये लोग हैं, लेकिन 300 से ज्यादा का अरसा जो है गुजर चुका है। अब ये बड़ी ताकीद के साथ समझा रहे हैं अपने साथी को कि भाई बाजार में जाओ, खरीदो, नरमी से बात करो और जल्दी काम निपटा के वापस आओ। कहीं ऐसा ना हो कि तुम देर तक वहां रुके रहो और कोई तुमको देख ले और पहचान ले और हम सारों को पकड़ ले। इन्नहुम इन यज़हरु, अगर ऐसा हो जाए और तुम जाहिर हो जाओ उन पर, यरजुमुकुम, या तो वो पत्थर मार के खत्म कर देंगे हमको, और युईदुकुम फी मिल्लतिहिम, या तो हमको फिर कन्वर्ट कर लेंगे अपने फॉल्स जो है रिलीजियन में। वलन तुफ्लिहू इज़न अबदा, और ऐसा हुआ तो हम कभी फला ना पा सकेंगे। वकज़ालिक असरना अलैहिम लियअलमू अन्न बअदल्लाहि हक़ व अन्न अस्साअत ला रैब फीहा इज़ यतनाज़अून बैनहुम अमरहुम फ़क़ालू उब्नु अलैहिम बुनियाना रब्बुहुम अअलमु बिहिम क़ाल अल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्ना अलैहिम मस्जिदा। देखिए, जैसा हारून ने स्टडी रखी थी हमारे सामने कि ये दो गिरोह, एक रोमन्स है वहां पे और दूसरे कैथोलिक जो है क्रिश्चियंस है। तो दोनों को अब पता चल गया इन लोगों के बारे में, क्योंकि मेजॉरिटी जो है वहां पर क्रिश्चियंस की हो रही थी और इन्फ्लुएंस हो रहे थे रोमन्स क्रिश्चियंस जो है मजहब पर। स्टिल वो अपने जो है अकायद में मजबूत थे और उनमें थोड़ा सा जो है कश्मकश थी कि क्या वाकई इंसान मरने के बाद जिंदा होगा। और इसी जो है बात को लेकर क्रिश्चियंस भी अपने जहन में, अपने दिल में जो है ये शक और शुबा पाले हुए थे कि क्या वाकई हम मरने के बाद जिंदा होंगे। तो अल्लाह कहते हैं इसी तरह हमने अहले शहर को उनके हाल के बारे में मुत्तला किया ताकि लोग जान ले कि अल्लाह का वादा सच है और ये कयामत की घड़ी बेशक आकर रहेगी। अल्लाह ने मेंशन भी कर दिया कि बिगिनिंग है तो एंड है, जिंदगी है तो मौत है, मौत के बाद फिर जिंदगी है। तो ये जो है अल्लाह ताला ने इनके सामने रख दिया। मगर जरा ख्याल करो कि जब सोचने की असल बात ये थी, उस वक्त वो आपस में इस बात पर झगड़ रहे थे कि इन असहाब कहफ के साथ क्या किया जाए। असल तो सबक लेना था कि अरे भाई, हम इस कश्मकश में पड़े हुए थे, वो तो सॉल्व हो गया, ये तो जिंदा हो गए, अब हमारा अकीदा और मजबूत होना चाहिए इन पर। लेकिन अब ये लोग जो है इनके पीछे पड़ गए कि हम इनके साथ क्या मामला करें। कुछ लोगों ने कहा इन पर एक दीवार चुनवा दो, ठीक है, इनका गार का जो मुंह है उसको बंद कर देंगे और इसको छोड़ देंगे, इनका रब ही इनके मामले को जो है देखने वाला है। अब तक अल्लाह ही संभाले हैं, आगे भी अल्लाह संभाल लेंगे, इनको इस दीवार में जो है चुनवा देंगे। मगर जो लोग उनके मामलात पर गालिब थे, रूमी लोग जो अथॉरिटी रखते थे चीजों के फैसला लेने की, उन लोगों ने क्या किया, उन्होंने कहा हम तो इन पर एक इबादत गाह बनाएंगे, लनत्तखिज़न्ना अलैहिम मस्जिदा, इनके ऊपर हम तामीर करेंगे। अब जैसे आजकल के जमाने के बारे में अगर हम बोलें तो दरगाह बना लेंगे, दरगाह बनाएंगे, इमारत बनाएंगे और फिर जियारतें हम करेंगे। और यही चीज की थी हजरत उजैर के साथ, जो पिछले सेशन में हमने बात की थी कि हजरत उजैर के इल्म को देखते हुए, तकवा ज़ुहद को देखते हुए लोगों ने उनको इतना जो है अप्रिशिएट किया, इतना अप्रिशिएट किया कि अल्लाह तबारक व तआला के बेटे के दर्जे तक जो है ला लिया। तो इनके साथ भी वही मामला हुआ। अभी जो हारून भाई ने पिक्चर बताई थी ना, हारून भाई अगर पॉसिबल है तो वो एक पिक्चर इमारत वाली, लनत्तखिज़न्ना अलैहिम मस्जिदा, मस्जिद जो तामीर की थी उनके ऊपर, वो जरा जो है आप बताइएगा प्लीज। तो अजीज साथियों, ये जितना सारा डिस्कशन है और ये जो अहमियत बताई गई है सूरह कहफ के याद करने की, तो ये सिर्फ आयतें रटने वाला मामला नहीं है, रटना है, समझना है, इन चीजों को देखकर सबक लेना है कि इन लोगों ने क्या गलती की और हम उसको कैसे ना दोहराएं। देखिए, गार बनी है ऊपर, अगर आप देखें तो गुम्बद की तरह जो है शक्ल नजर आ रही है। हारून भाई आप जो है इस पे तफसीला रखिएगा प्लीज। जी माद भाई, जजाकल्ला, आपने आज एक उसको फिनिश कर दिया। मैं यही सोच रहा था कि इतनी लंबी मैंने बात की है तो एक लफ्ज के ऊपर, और अगर हम जो है ये सारी आयत कैसे फिनिश करेंगे, अगर क्योंकि जैसे जैसे आप पढ़ते जा रहे थे मेरे जहन में और भी बाकी की जो चीजें हमने जी। डिस्कस करनी है वो आती जा रही थी अल्फाज के ऊपर, कि अगर मैं इन सारे अल्फाज को लेके बैठ जाऊं तो ये तो फिर एक साल लगेगा हमें कम से कम भी इसको पूरी को खत्म करने में। जी। तो खैर देखिए, ये है जिसके बारे में आ, ये लोग कहते हैं, चूंकि ये मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने इसका लिंक शेयर भी किया है, अगर आप देखेंगे ना तो मैंने इसका लिंक शेयर भी कर दिया है आप लोगों के साथ। ये नजर आ रही है ना आपको? जी। जी हाँ। जी हाँ। हाँ, तो ये वो गार है जिसके बारे में ऑथेंटिसिटी के साथ कहा जा सकता है कि ये गार जो है सेवन स्लीपर्स का गार है, द केव ऑफ द सेवन स्लीपर्स।
ठीक है। अरबिक कहफ रकीम, कहफ कहते हैं गार को। अच्छा, कहफ गार को भी नहीं कहते, कहफ कहते हैं बड़े से खांचे को, हिस्से को जो गार की तरह हो, और गार को गार कहते हैं। इज एन आर्कियोलॉजिकल एंड रिलीजियस साइट इन अर रजब, a हम्म village of the east of Amman, Jordan. It is the claim that that this cave housed the seven sleepers, also known from the Christian sources as the sleepers of the Furies, or from the Quran as the companions of the cave, Ashabul Kahf. ठीक है, ये पूरा ये लिंक मैंने शेयर कर दिया है, इसको स्टडी कीजिए इंशाल्लाह। इसको देखिए। अच्छा, एक चीज और जो मैं चाह रहा था कि आपके साथ शेयर करता हूँ, हाँ जी, ये है, देखिए। ये है वो, ये ये असहाबुल कहफ जो थे ना, असहाबुल कहफ जो थे, अब इसकी एक चीज और भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये 7 लोग थे या 8 लोग थे, अल्लाह ने इसकी तादाद नहीं बताई, और 8वां उनका कुत्ता था। हम्म इसका एक पहलू और भी निकलता है, जरा गौर से सोचिए। जब हम बात करते हैं ना स्क्रोल्स की, और पीपल डेड सी स्क्रोल्स, तो वो एक गार नहीं है, हम्म वो, ये देखिए, 5 6 8 10 गार हैं, ये 20 गार हैं, फॉर एग्जाम्पल कहफ है। तो क्या अल्लाह ने तादाद नहीं बताई ना? क्या ऐसा हो सकता है कि सब सब गार वाले सो गए हों? हम्म हम्म, जी सोचिए जरा, इस बात पे गौर कीजिए। ये है वो जगह जहां पे सब थे, ये गार ही गार हैं। तो ये भी मुमकिन है, हो सकता है कि उनमें से सब सो गए और एक उठा हो, और एक लोगों को मिल गया हो, एक ग्रुप या एक लोगों को मिल गया और बाकी ना मिलो, पॉसिबिलिटी, हाँ, मैं जस्ट सेइंग इट। बट मैं जो आपको दिखाना चाहता हूँ वो ये है कि ये है जी उसका मैप, रकीम के लोगों का, और ये है जी कि जहाँ पे मुख्तलिफ गार हैं मौजूद, और जहाँ पे आप जाके खुद भी विजिट करके देख सकते हैं। आप जा सकते हैं, देख सकते हैं, ये कोई वो सी बात नहीं है। देखिए, ये एक पिक्चर है एक गार की, ये वो कहफ वाला गार नहीं है जिस गार की हम बात कर रहे हैं, बट ये एक पिक्चर है उस गार की। और हो सकता है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसकी तादाद और उसकी मजीद डिटेल इसलिए ना बताई हो कि लोग फिर पहाड़ों को खोदना शुरू कर दें, और उसमें से उनको, अगर हैं पुराने, अगर हैं तो उनको निकालना शुरू कर दें और उनकी बेहुरमती करना शुरू कर दें, क्योंकि बहरहाल वो अल्लाह के अच्छे लोगों में से थे जिनको अल्लाह ने बख्शा, और जिनको अल्लाह ने उनके ईमान के बदले में उनको बचाया। तो अच्छा जी, ये पिक्चर है, आप देखिए, उनकी जार्स की जिसमें उन्होंने स्क्रोल रखे हुए थे। और ये पिक्चर है स्क्रोल्स की, एक स्क्रोल जैसे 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 उनको मिले उसकी पिक्चर्स हैं। तो ये उस जगह के शहर की मजीद जो है पुरानी आर्कियोलॉजीज हैं, यानी कि आसार कदीमा भी हम उनको उर्दू में या हिंदी में कहते हैं। तो आ, और वैसे लफ्ज कदीमा जो है वो हिब्रू में भी कदीमा ही है, उसका मतलब पुराने के, हिब्रू में भी पुराने उसका मतलब पुरानी होता है, कदीम मतलब पुराना। अच्छा जी, ये है। तो ये पूरा, ये भी, इसका भी मैं लिंक शेयर कर देता हूँ, आप ये भी जो है ना इसको भी रिसर्च करिएगा इंशाल्लाह। अभी ये क्या जी है माता। अरुण भाई, ये टूरिस्ट स्पॉट है म्यूजियम हाँ, है? वो पूरा उसका ट्रिप बना रखा है उन्होंने। हम्म। तो इमाद भाई, आप जो लोग इंटरेस्टेड हो उनको लेकर के जाइए, घुमा के लेकर आए। बिल्कुल बिल्कुल, मगर जैसे हमारे यहाँ, आप आपका साथ रहना जरूरी है एज अ गाइड, आप ही हमको सही बता सकते हैं कौन सी गार क्या है। अल्लाह जानता है, अल्लाह जानता है, अल्लाह जानता है। और देखिए, अगेन वो दुआ पढ़िए आप, तो अल्लाह आपकी रहनुमाई फरमाएंगे इंशाल्लाह, वो बताएंगे कौन सा सही है कौन सा गलत है। ये जी सब बातें अल्लाह की तरफ से होती हैं, इल्म अल्लाह की तरफ से। हमेशा याद रखने वाली बात ये है कि ये आदम को अस्मा किसने बताया? आदम ने खुद ही पता कर लिए थे भाई, ये नहीं, वो इल्म अल्लाह के पास था। फरिश्तों को बेशक भी नहीं पता था। फरिश्तों नहीं, फरिश्तों को पता होता तो वो फैल ना जाते, पास ना हो जाते, नहीं हुए ना। हम्म इल्म अल्लाह की तरफ से, बेशक इल्म अल्लाह के पास है और उसी की तरफ से है, बस। बेशक बेशक जो इंसान ज्यादा से ज्यादा क्या करता है, उसको किसी भी चीज को एक्सप्लोर कर लेता है। हम्म मतलब वो चीज होती है, वो इल्म होता है, वो ढका हुआ होता है, उसको पर्दा उठा के एक्सप्लोर कर लेता है। इल्म है अल्लाह की तरफ से। बेशक तो ये भी आप देखिए, देखिए ये सारा, ये पूरा उन्होंने पैकेज वैकेज भी दिया हुआ है, अगर आप लोग विजिट करना चाहें तो। जी मात भाई, तो चलें इंशाल्लाह इसको कंक्लूड करते हैं। एक आयत ऐसा ले ना हो लेंगे कि हारून भाई, ये सब लोग हमारा बोर हो जाएं। हाँ नंबर ऑफ पीपल का आयत हो जाएगी। तर्जुमा कर लेता हूँ बस, मैं ऑलरेडी एक्सप्लेनेशन आपने दे दिया है। तो आयत 22 पे हम स्टॉप कर लेंगे, नेक्स्ट 23 से करेंगे इंशाल्लाह।
अच्छा, ये किसी ने पूछा है कि केव मुसलमान था या रोमन्स? ये केव केव में जो लोग थे, कैसे केव केव में जो लोग थे? जी। मैंने कहा शायद केव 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 भी हलाल हराम में आ गया कि हलाल केव था। जी। नहीं नहीं, देखिए उस वक्त जो है मुसलमान, तो उस वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं आए थे ना। तो ये हम्म, तो पुरानी बात है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो कम ढाई से कम हजार भी नहीं ज्यादा, हाँ तकरीबन 1200 1400 साल, 1200, मतलब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 100 ईयर्स के बाद, विद इन 100 ईयर्स की 30 40 ईयर्स की कहानी है ये। हम्म उनकी डेथ के 30 40 ईयर्स की कहानी है उसके अंदर की, जब जुल्म हो रहे थे। और जब वो वेकअप हुए हैं तो 309 ईयर्स हो गए थे। तो हम्म जब वो वेकअप हुए हैं और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं तो 1000 साल का पूरा तकरीबन, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 1500 ईयर्स के बाद आए हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के। तो 1000 साल पुरानी कहानी है ये। जभी तो ये वाला किस्सा यहूदियों को और ईसाइयों को पता था ना, तो जी हाँ। उन्होंने मुशरिकीन मक्का से कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके जरा ये बात तो पूछ के आओ, अगर वो वाकई हम्म, सच्चे नबी है ना तो हम्म, स्टोरी बताएंगे। क्योंकि हम्म, अरब में तो, अरब को तो नहीं पता थी ये बात। और हम्म, मुशरिकीन मक्का जो कुरैश थे, कुरैश को, उनको तो ये बातें नहीं पता थी, ना ही उन्होंने बाइबल पढ़ी होगी। तो इसलिए उन्होंने उनको कहा कि जरा टेस्ट करके आओ, उनको देख के आओ। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, उन्होंने कहा अच्छा भाई तुम टेस्ट करने आए हो तो ये लो पूरा पूरा किस्सा, ये भी लो और उनको इस किस्से का जवाब भी दो, और उनको ये भी बता दो कि जैसे उससे ऊपर वाली आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा है, बेटे वाली बात क्लियर कर दी, पहले बेटे वाली बात क्लियर की है, हम्म, ताकि जब वो किस्सा उनके पास जाए तो बेटे वाली बात भी जाए। हम्म, आप समझ रहे हैं ना, मतलब अल्लाह का बिल्कुल। जो सिस्टम है ना, मतलब क्या जबरदस्त जी लॉजिकल बात है कि भाई ठीक है, ये डील है ना तो ये लो, साथ में ये भी लो, पैकेज है। ये पैकेज ले लो पूरा। सही सही, बिल्कुल सही माशाल्लाह। क्या करें हारून भाई, इसको यहाँ स्टॉप कर ले, फिर आयत नंबर 22 से हमको करना पड़ेगा आगे हाँ मेरे नेक्स्ट ख्याल है क्लास। थोड़े से क्वेश्चन ले लेते हैं कुछ। जी हाँ, Q&A कर लेते हैं। अजीज साथियों, हम चाहेंगे कि आप जरूर जो है आपके जहन में जो सवाल आ रहे हैं उसको जरूर आप पोस्ट करें, और ये भी इस बताएं कि टाइम यहाँ आपको। पर क्या होता है, म्यूजियम बना दिया है क्या? हम्म, क्या मतलब इस टाइम से क्या मतलब, आप ये पूछ रहे हैं कि अब वहां क्या होता है? अब जी। अच्छा, अब वहां कुछ भी नहीं है, तो टूरिज्म चल रहा है, उन्होंने वो हम्म, क्योंकि देखिए इसराइल एक ऐसी जगह है जहाँ पे जो अंबिया और उसकी जो है ना वो है बेतहाशा अंबिया हैं। हम्म, तो हौलहू, अल्लाह ने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो कुरान के अल्फाज में बता रहा हूँ, बनी इसराइल, सूरह बनी इसराइल के, सूरह इसराइल जिसको भी आप कहते हैं। हम्म, बारकना हौलहू, हमारी जो बरकतें हैं, हम्म, कुरान के अल्फाज हैं, हौलहू हम्म, ने उसको घेर रखा है, हम्म, उसके इर्द गिर्द गए हैं। मतलब वो ऐसी जगह है जहां बेतहाशा आपको आसार कदीमा मिलेंगे, साइट्स मिलेंगी आपको, जगह जगह पे आपको जो है ना, मतलब इसलिए जो है ना वहाँ ये सब कुछ चल रहा, बट एनीवे। तो उन्होंने वहां पे एक वो बनाया हुआ है कि आप जाएं, आपको टूर कराएंगे, दिखाएंगे कि ये हम्म, जगह है। लेकिन वो जो स्क्रोल्स हैं उनको निकाल कर ले जाकर, यानी कि वो जो पेपर के जो रोल्स थे जिन पे लिखा हुआ, उनको ले जाके म्यूजियम में रखा है। और वो म्यूजियम उन्होंने बनाया है, म्यूजियम बहुत बड़ा म्यूजियम बनाया है, उस म्यूजियम में आप जाके उनको देख सकते हैं। और कोई सवाल? लगता है आप लोगों को ज्यादा समझ नहीं आया, आप लोगों ने बहुत सारे सवाल नहीं पूछे, वरना सवाल पूछने चाहिए थे। सवाल आने चाहिए, यानी तो एटलीस्ट ये तो आए कि क्या ये स्टडी जो आज रखी गई आप लोगों के सामने, क्या ये पहली बार आप लोगों को जो है पता लगी है, और लगी है तो कैसा आपको लगा एक नए रुख में जो है सूर्य कहफ की आयतों को समझने में। चलिए इमाद भाई, इंशाल्लाह वाइंड अप करते हैं फिर। ठीक ठीक। ठीक है, फर्स्ट टाइम सुनने में लगा रहे थे। ठीक है अजीज साथियों, हम इसको जो है वाइंड अप करते हैं। आप लोग ग्रुप में ऑलरेडी आप लोग एक्टिव हैं, तो जरा जो है उसमें आप लोग भेजिएगा जो भी आपके कंसर्न। सो नेक्स्ट फ्राइडे सेम टाइम 9 PM हम जो है इसको थर्ड जो है सेशन कंडक्ट करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला जो है हम सब के यहाँ जुड़ने को, इल्म सीखने और सिखाने हाँ को कबूल करे। आमीन। अच्छा, ये आपने देखिए, जब तक अगर आपको इसको शेयर नहीं करेंगे ना, हम्म, तो ये नहीं है कि शेयर करने के लिए हमें कोई व्यूज चाहिए, नहीं। नहीं, देखिए इल्म की बात यही है कि इल्म को शेयर करना भी उतना ही जरूरी है जितना आपको इल्म को हासिल करना जरूरी है। क्योंकि एक अच्छी बात, एक चीज आपको पता चलती है, उसकी अहमियत और इफादियत आपको पता चलती है, तो वो आपने दूसरों को जरूर बतानी है, उनको साथ में जरूर जोड़ना है। क्योंकि आप चाहते हैं कि एक अच्छा काम अगर आप करें तो आपका भाई भी करे, बहन भी करे, माँ भी करे, बाप भी करे ना, ठीक है। हम्म, हम्म,
آپ نے صحیح سنا تھا، یہ بات ہم نے اسی بات کی ڈیٹیل میں بات کی ہے کہ جہاں سے اصحاب کہف تھے رقیم اس جگہ کا نام ہے، لیکن تو رقیم والے لوگ، رقیم اس جگہ کا نام ہے، لیکن اس کے بارے میں کسی نے کوئی 100% اتھینٹسٹی سے بات نہیں کی۔ اس کے بارے میں ایک روایت جیسے میں نے عرض کیا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، جو حضرت ابن کعب کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ان کا خیال تھا کہ شاید یہ بات ان لوگوں کے بارے میں ہے، تو اتھینٹسٹی انہوں نے بھی اس کی کنفرم نہیں کی تھی۔ خیال اور وہ شاید شہر کا والے لفظ، وہ شہر نہیں تھا نا، وہ شہر نہیں تھا وہ، تو یہ لوگ دیکھیں شہر تو یروشلم ہی تھا نا، شہر تو یروشلم تھا، یہ تو لوگ ایک طرح سے جنگلوں میں چھپے ہوئے تھے، اور اس کے آس پاس کافی لوگ جو ہے وہ چھپے ہوئے تھے رومن سے بچنے کے لیے، تو یہ شہر کا نام نہیں تھا، یہ اس قوم کا، یہ اس گروہ کا نام آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس گروہ کا نام تھا، کہ وہ گروہ تھا جو چیزوں کو لکھتا تھا۔ قوم، گروہ، قبیلہ یا بستی؟ ہم بستی ان دا سینس آ جاتی ہے کہ جب آپ کام ایک قبیلہ، ایک گروہ ایک جگہ اکٹھا ہو جائے تو بستی کا جی نام بھی پڑ جاتا ہے، جی ٹھیک ہے نا، اس میں مطلب ایسا بہت ساری جگہوں پہ ہوتا ہے کہ ایک قوم، یہ قبیلہ، ابھی جیسے آپ ان کا نام ہے زینت صدیقی، میرا نام بھی صدیقی، ابھی ہم کہیں ایک جگہ 10 15 20 صدیقی اور اکٹھے ہو جائیں تو صدیقی ٹاؤن بن سکتا ہے، تو لیکن ذات کے حوالے سے صدیقی ہوں گے، اور ہمیں حق سچ بات کرنی چاہیے۔ جزاک ٹھیک اللہ خیر، انشاءاللہ ٹھیک ہے دعا میں یاد رکھیے گا، السلام علیکم ٹھیک، ورحمۃ اللہ۔ اوکے عزیز ساتھیوں، اس کی یوٹیوب کی لنک جو ہے شیئر کر دی جائے گی، آپ لوگ اپنے سرکل سے ضرور شیئر کریں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔